औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ मोहम्मद तहसीन अब्बासी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, मैं आज के व्लॉग में आपको बताऊंगा कि हमारे जो पंजाब से ताल्लुक़ रखने वाले जो सीनियर तरीन सहाफ़ी हैं, जनाब हसन निसार साहब, उन्होंने एक वीडियो जारी की है अल्ताफ़ हुसैन साहब के हवाले से। पहले तो मैं वो वीडियो आपको दिखाऊंगा और फिर आपको ये भी बताऊंगा कि अ, हसन निसार साहब का शुमार पाकिस्तान के उन सहाफ़ियों में होता है कि जिनकी तहरीरें और जिनकी जो व्लॉग्स हैं वो पूरी दुनिया में सुने जाते हैं। और फिर इसके साथ-साथ अल्ताफ़ हुसैन साहब की बीमारी के दौरान जो मुतअद्दिद सहाफ़ियों ने मनफ़ी प्रोपेगेंडा भी किया और जिन लोगों ने एक प्रोपेगेंडे की फैक्ट्री लगाई हुई थी अल्ताफ़ हुसैन साहब के खिलाफ, उन लोगों के लिए ये व्लॉग हसन निसार साहब का नौश्ता दीवार है। उन तमाम सहाफ़ियों को ये हसन निसार साहब का व्लॉग ज़रूर देखना चाहिए। अगर उन्हें अल्ताफ़ हुसैन की शख्सियत या अल्ताफ़ हुसैन के मुतालिक कोई गलतफ़हमी है तो उनको ये हसन निसार साहब का ये व्लॉग देखकर अपनी तमाम तर गलतफ़हमियाँ जो हैं वो दूर कर लेनी चाहिए। और मैं समझता हूँ कि ये इतना उनके लिए काफ़ी है, ये 8 मिनट की उनकी वीडियो है, तो ये तमाम उन दोस्तों के लिए, तमाम उन मुखालफिन के लिए ये नौश्ता दीवार है। वो देख सकते हैं कि अल्ताफ़ हुसैन की जो शख्सियत है, वो हसन निसार साहब ने किस तरह से पेश की है और हसन निसार साहब जो हैं और उनका जो माज़ी है या उनके जो ख़यालात हैं, हमारी मुल्क के लिए, हमारी कौम के लिए या जो हालात हाज़िरा पर उनकी जो नज़रें हैं और पाकिस्तान की सियासत पर जो उनकी गहरी नज़रें हैं, उनको उसका भी तमाम लोगों को अंदाज़ा है और तमाम लोग समझते भी हैं। और फिर जो अल्ताफ़ हुसैन साहब के लिए उन्होंने ये स्पेशली तौर पर बीमारी के दौरान जब बिस्तर अलालत पर थे अल्ताफ़ हुसैन साहब, उस वक़्त भी उनकी एक वीडियो वायरल हुई थी जिसे तकरीबन 6 लाख लोगों ने देखा था और उस वीडियो को भी सराहा गया था। और ये जो वीडियो है ये गुज़िश्ता 15 घंटे पहले जारी हुई है, उनकी तरफ से वायरल हुई है। तो इस वीडियो को देखने के बाद अभी आपको अंदाज़ा होगा कि जो प्रोपेगेंडा किया जाता रहा है अल्ताफ़ हुसैन साहब के खिलाफ, वो उन लोगों को इस वीडियो को देखकर समझ लेना चाहिए। तो ये देखिए हसन निसार साहब बानी मुत्तहदा अल्ताफ़ हुसैन साहब के लिए क्या फरमा रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। सबसे पहले तो एक एक्सप्लेनेशन कह लें या बहुत से लोगों की ख्वाहिश है। मैंने पिछले दिनों जब पाकिस्तान के अखबारों में पढ़ा कि अल्ताफ़ हुसैन जो MQM के बानी हैं उनकी तबीयत बहुत ख़राब है, तो मैंने उस पे तबसरा किया और जो मेरी जेन्युइन फीलिंग्स थी उनके बारे में, मैंने ज़ाहिर है मेरे ना वो क्लास फेलो रहे हैं, ना हम शेर रहे हैं, ना हम ज़बान हैं, वो अहले ज़बान हैं, हम तो पंजाबी टगे, तो ना वो कोई इस तरह का नहीं। लेकिन मेरा इंग्लैंड में उनके साथ जब भी मैं जाता था मोस्टली तो बहुत प्यार मोहब्बत शफ़क़त, और मैंने अजीब-ओ-गरीब तमाशे देखे उनके ऑफ़िस में। पूरे यूरोप से जो बच्चे-बच्चियाँ MQM को के मेंबर्स होते होंगे मुझे नहीं पता, जिनकी नई-नई शादियाँ होती थी वो आया करते थे, ग्रुप्स की शक्ल में, और उनको तोहफ़े दिया करते थे अल्ताफ़ हुसैन साहब, बहुत मोहब्बत से, और जैसे एक बाप दुआएं दे के रुखसत करता है। तो इस तरह के मनाज़र, ख़ुद भी उन्होंने खाना बना के हमें खिलाया, मेरे दोस्त होते थे काफ़ी मेरे साथ, तो वहाँ खाना भेज देते, इस तरह की बातें। और अपने साथियों के साथ जैसे हमारे यहाँ ये चमचे कड़चे लगते हैं ना शक्लों से ही, झुक झुक के मिलना और फलाना और टमकाना, और मतलब अल्ताफ़ भाई करता फिर रहा है, बस ठीक है, माहौल में हंसी मजाक भी हो रही है। और एक और बात बताऊं, पहली मुलाकात में तो मैं, चूँकि अनफॉर्चुनेटली इट इज़ नॉट गुड, मुझे मेंशन भी नहीं शायद करना चाहिए, लेकिन बहरहाल कमज़ोरी है, मैं आई एम अ स्मोकर। तो मैंने कहा अल्ताफ़ साहब आपका तो मुझे नहीं पता, लेकिन मैं तो आई कैन नॉट सिट विदाउट स्मोकिंग। मैं तो चूँकि कहका मार के हंस पड़े, तो कहते मैं तो आपकी वजह से नहीं पी रहा था। तो उन्होंने डन हिल का पैकेट निकाला, मतलब कर्टसी, प्यार मोहब्बत बहुत ज़्यादा, हमेशा पाकिस्तान उन्होंने फ़ोन करना और ये वो वगैरह। अच्छा, इस पे
میرا جو یہ ہے حسن نثار آفیشل، اس پہ اب تک تقریباً 4,70,000، کل تک شاید اور 1,500 بڑھ جائے، مجھے نہیں پتا، لوگوں نے دیکھا اور بہت پسند کیا، بہت زیادہ پسند کیا، اور بہت سے لوگوں نے مجھے بہت سی دعائیں بھی دیں۔ میں نے تو اپنی دل کی بات کی تھی، میں ان کو بحیثیت انسان میں نے دیکھا۔ اچھا، اس میں کچھ ہمارے بھائیوں نے، دوستوں نے یہ بھی کہا ہے کہ وہ تو یہ سمجھے جاتے تھے جی وہ بھتہ خور تھے، قاتل تھے اور فلاں تھے، تو دہشت کی علامت بنے رہے، یہ وہ سارا۔ تو اس طرح کی باتیں کچھ لوگوں نے کی، یقین سے نہیں مجھ سے پوچھا۔ دیکھیں بھائی، میں نہ کراچی کا رہنے والا ہوں، پاکستان کے میڈیا کا میں ایک چھوٹا سا حصہ ہوں، میں ان چیزوں پہ نا میں بلیو نہیں کرتا۔ لیکن ایک بات میں آپ کو عرض کر دوں کہ جب محروم طبقات کے کسی بندے یا کچھ لوگوں کو پہلی بار اقتدار اور طاقت ملتی ہے تو ان سے غلطیاں سرزد ہوتی ہیں، یہ نیچرل بات ہے۔ یہ جو کئی بار جو خاندان، یہ کنے میسنے غلیظ خبیث ہوتے ہیں، ان کو وارداتیں ڈالنی آتی ہیں، یہ بھی سب کچھ کرتے ہیں، لیکن یہ اس طرح نہیں۔ مجھے بھی اس پروپیگنڈے کا بہت اچھی طرح اندازہ ہے، لیکن میں نے جن جذبات کا اظہار کیا، ایک تو اللہ خیر کرے وہ صحت یاب ہو گئے، سنا یہاں جو خبریں چھپی وہ بہت ہی ڈراؤنی قسم کی تھیں کہ جی بہت برا حال ہے اور یہ ہے اور وہ ہے، موت و حیات کی کشمکش میں مبتلا ہیں۔ تو ظاہر ہے میں اس وقت تو میرے ذہن میں کوئی ان کا نہ پولیٹیکل بیک گراؤنڈ نہ وہ، نو، مجھے وہ انسان یاد آیا جو بہت محبت، عزت، احترام سے ہمیشہ ملے، اور اچھا، اور میں نے ان کے جو 2-4 جیسچرز دیکھے ہیں وہ بہت ہی عجیب و غریب تھے۔ یہ جو میں نے بتایا ہے، یہ 3-4 دفعہ میں نے مناظر ان کے آفس، مجھے نہیں پتا وہ کون سی سڑک تھی، تو خود بھی وہ جہاں میں ٹھہرا ہوتا تھا وہ تشریف لاتے تھے۔ اے ویری سویٹ ہیومن بینگ۔ اور یہ نہیں ہے کہ میں جب یہاں پاکستان میں ہوتا تھا تو پھر ادھم رات تھا، وہ بڑا ریگولرلی مہینے میں 1-2 فون بک کیا کرتے، تو میرے ذہن میں وہ ساری باتیں تھیں۔ میں نے تو صرف ایک محبت کا اظہار کیا، دعا دی کہ اللہ پاک انہیں صحت عطا فرمائے۔ باقی ان تفصیلات کے بارے میں جو میں نے آپ کو بتایا ہے نا، وہ حرف آخر ہے، یہ یاد رکھیں۔ یہ ہوتا یہ ہے کہ میں مڈل کلاس کا سب سے بڑا دائی ہوں اس ملک میں اس ملک کی جمہوریت کو جمہوریت نہیں مانتا، اور 33 سال پہ اس پہ لعنتیں بھیج رہا ہوں، کیونکہ اس جمہوریت میں جمہور ہے ہی نہیں۔ جمہور کہتے ہیں عوام کو۔ یہ کراچی سے ایک ٹھنڈی ہوا کا جھونکا تھا میرے لیے۔ اچھا، اور میں جب یہ خبریں پڑھتا تھا تو مجھے کچھ جسٹیفائی کرنے کی ضرورت نہیں، بالکل نہیں، بلکہ مجھے الطاف صاحب نے، اللہ انہیں صحت دے، زندگی دے، انہوں نے بڑا ایک زمانے میں انسسٹ کیا مجھے بہت زیادہ کہ سینٹ میں نے کہا تھا بھائی میرا ٹائپ نہیں ہے، I hate politics and I hate politicians۔ آپ کو بھی پتا ہے میرے کالم کو وہاں ہے، میں کوئی نئی بات آج نہیں کر رہا۔ 32-33 سال پہلے جب میں نے کالم نگاری شروع کی ہے تو میرا یہی موضوع تھا، اور میرے 10-12 مجموعے ہیں کالموں کے جن کے کئی ایڈیشنز چھپے ہیں، ان میں سب کچھ ہے۔ میں سیاستدان کو ایک گندی ترین مخلوق سمجھتا ہوں، ٹھیک، ادروائز پاکستان آج یہاں نہ ہوتا۔ میرا تو سادہ آرگومنٹ ہے۔ اور کہتے ہیں آپ جمہوریت ہے، جمہور ہوتا نہیں یہاں گاٹے ہوتے ہیں، گردنیں ہوتی ہیں، فیوڈل لارڈز ہوتے ہیں، سردار ہوتے ہیں، قبائلی بلوچستان ہے، اور وہاں کو عام آدمی کوئی کہاں ہے؟ پنجاب میں یہ اچھا یہ فوج کے پرورتا ہے، بھٹو بھی تھرو آرمی، ہی واز لاسٹ۔ کوئی شک ہے کسی کو؟ یہی حال، یہ جو شریف خاندان کون ہے یہ؟ اچھا، جس کے پاس جوتے چمکانے کی اور کچھ تھوڑے بہت پیسے خرچ کرنے کی اہلیت ہوتی ہے اور وہ ایمبیشس ہوتا ہے تو وہ یہ کام کرتا ہے۔ میں نے ان کو بحیثیت انسان بہت لونگ، بہت زیادہ ایک احترام کرنے والا بندہ، بہت زیادہ فرینڈلی، انٹیلیجنٹ آدمی، تاریخ پہ نظریے وہ سارا، تو اس لیے میں نے
جس بات کا میں عینی شاہد نہیں ہوں یا مجھے 100% یقین نہیں ہے. اور ویسے بھی اگر کوئی آدمی اتنی کریٹیکل، پھر ان کی جو فیملی لائف ہے، ان کی پولیٹیکل لائف ہے، تو میرے دل میں ان کے لیے محبت، احترام اور ہمدردی کے سوا کچھ نہیں. لاکھوں لوگوں نے اس بات کو بہت پسند کیا. چند ہزار ہمارے جو ویورز ہیں انہوں نے اس طرح کی باتیں کی جو بھتہ خوری کی اور یہ اور وہ فلانا. تو اس کی ایکسپلینیشن میرے پاس ایک ہی ہے کہ لوور مڈل کلاس کے یا مطلب عوام میں سے کسی کو جب اس طرح کی طاقت ملتی ہے تو غلطیاں سرزد ہو جانا تو بڑی دستگاہ سے ہی ہے. لیکن ہے کیا، کدھر گئے وہ سارے جن کے زبانیں نہیں رکتی تھی الطاف بھائی الطاف بھائی الطاف بھائی سارا. بہرحال یہ زندگی ہے، یہ سیاست ہے، یہ گندی چیز ہے. بہرحال تو خاص طور پہ مجھے ایک اور بات نے بہت سٹرائک کیا، بہت زیادہ، کہ وہ اقتصادی بحران کا شکار ہے، مالی طور پہ پریشان ہے. یہ میرے لیے آخری بات ہے، میرے لیے یہ بہت حیران کن بات ہے. یہ سوائے جماعت اسلامی اور باقی کو میراج خالد تھے، وہ جو تو خیر بہت خوشحال فیوڈ لاٹ تھے، وہ یہ سارا چند لوگ ہیں پاکستان کے. گورنر امیر محمد خان وہ چونکہ خاندانی آدمی تھے اور وہ نیچ آدمی نہیں تھا، تو اس طرح چند 5 7 10 15 20 مثالیں ہوں گی. باقی تو سارے ڈکیت ہیں، ادھر سے آتے ہیں ادھر سے نکل جاتے ہیں بس. تو بہرحال میں آج بھی ان کے لیے دعا ہوں. میرا مدتوں سے ان کے ساتھ رابطہ ٹوٹا ہے اور میرے پاس ایسا کوئی ہے نہیں سلسلہ، سیل فون میں رکھتا نہیں ہوں. بہرحال وہ جہاں ہیں اللہ پاک انہیں اپنی امان میں رکھے، خوش رکھے. اور اگر ان کو مشکلات ہیں تو اللہ پاک آسانی فراہم کرے. تھینک یو ویری مچ.